أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. اور اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، سو ان ناموں سے اس کو پکارا کرو، اور ایسے لوگوں سے تعلق بھی نہ رکھو جو اس کے ناموں میں کجی اختیار کرتے ہیں، ان کو ان کے کیے کی ضرور سزا ملے گی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ 99 اسما من احصاها دخل الجنہ رواہ البخاری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے 99 نام ہیں، جو شخص ان کو یاد رکھے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. اسی حدیث کے دوسرے الفاظ میں یہ ہے، جو شخص ان کو حفظ کر لے گا اور برابر پڑھتا رہے گا وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا. وہ نام، ان کے معنی اور ان کی فضیلت کچھ اس طرح سے ہے. يا الله. اللہ کا نام، جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ یا اللہ پڑھے گا انشاءاللہ اس کے دل سے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی. جو لا علاج مریض بکثرت یا اللہ کا ورد رکھے اور اس کے بعد شفا کی دعا مانگے اس کو شفائے کامل نصیب ہوگی. یا رحمان. اے بے حد رحم کرنے والے، جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحمانو پڑھے گا اس کے دل سے انشاءاللہ ہر قسم کی سختی اور غفلت دور ہو جائے گی. یا رحیم. اے بڑے مہربان، جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحیم پڑھے گا تمام دنیاوی آفتوں سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا اور تمام مخلوق اس پر مہربان ہو جائے گی. یا ملک. اے حقیقی بادشاہ، جو شخص روزانہ صبح کی نماز کے بعد یا مالک کو کثرت سے پڑھا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے غنی فرما دیں گے. یا قدوس. اے برائیوں سے پاک ذات، جو شخص روزانہ زوال کے بعد یا قدوسوں کو کثرت سے پڑھے گا انشاءاللہ اس کا دل روحانی امراض سے پاک ہو جائے گا. يا سلام. اے بے عیب ذات، جو شخص کثرت سے یا سلاموں پڑھتا رہے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا. جو شخص 115 مرتبہ یہ اسم پڑھ کر بیمار پر دم کرے گا اللہ تعالی اس کو صحت و شفا عطا فرمائیں گے. یا مؤمن. اے امن و ایمان دینے والے، جو شخص کسی خوف کے وقت 630 مرتبہ اس اسم کو پڑھے گا انشاءاللہ ہر طرح کے خوف اور نقصان سے محفوظ رہے گا. جو شخص اس اسم کو پڑھے یا لکھ کر پاس رکھے اس کا ظاہر و باطن اللہ تعالی کی امان میں رہے گا. یا مہیمن. اے نگہبان، جو شخص غسل کر کے 2 رکعت نماز پڑھے اور صدق دل سے 100 مرتبہ یا مہیمنو پڑھے اللہ تعالیٰ اس کا ظاہر و باطن پاک فرما دیں گے.
اور جو شخص 115 مرتبہ پڑھے تو انشاءاللہ پوشیدہ چیزوں پر مطلع ہو. یا عزیز اے سب پر غالب. جو شخص 40 دن تک 40 مرتبہ یا عزیزو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو معزز و مستغنی بنا دیں گے, اور جو شخص نماز فجر کے بعد 41 مرتبہ پڑھے وہ انشاءاللہ کسی کا محتاج نہ ہو اور ذلت کے بعد عزت پائے. یا جبار اے سب سے زبردست. جو شخص روزانہ صبح و شام 226 مرتبہ یا جبارو پڑھے گا انشاءاللہ ظالموں کے ظلم و قہر سے محفوظ رہے گا, اور جو شخص چاندی کی انگوٹھی پر یہ اسم نقش کرا کے پہنے گا اس کی ہیبت و شوکت لوگوں کے دلوں میں انشاءاللہ پیدا ہوگی. یا متکبر اے بڑائی اور بزرگی والے. جو شخص کثرت سے یا متکبروں کا ورد رکھے گا اللہ تعالیٰ اسے عزت اور بڑائی عطا فرمائیں گے, اور اگر ہر کام کی ابتدا میں یہ اسم بکثرت پڑھے تو انشاءاللہ اس میں کامیاب ہوگا. یا خالق اے پیدا کرنے والے. جو شخص 7 روز تک متواتر 100 مرتبہ یا خالق کو پڑھے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا. جو شخص ہمیشہ یہ اسم پڑھتا رہے تو اللہ پاک ایک فرشتہ پیدا کر دیتے ہیں جو اس کی طرف سے عبادت کرتا ہے اور اس کا چہرہ منور رہتا ہے. یا بارئ اے جان ڈالنے والے. اگر بانج نصیب ہو. یا مصور اے صورت دینے والے. اگر بانج عورت 7 روز اور پانی سے افطار کرنے کے بعد 21 مرتبہ الباری المصور پڑھے تو انشاءاللہ اسے اولاد نرینہ نصیب ہو. یا غفار اے درگزر اور پردہ پوشی کرنے والے. جو شخص نماز جمعہ کے بعد 100 مرتبہ یا غفارو کو پڑھا کرے گا انشاءاللہ اس پر مغفرت کے آثار ظاہر ہونے لگیں گے, اور جو شخص نماز عصر کے بعد روزانہ یا غفار و غفر لی پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کو انشاءاللہ بخشے ہوئے لوگوں کے زمرے میں داخل کریں گے. یا قہار اے سب کو اپنے قابو میں رکھنے والے. جو شخص دنیا کی محبت میں گرفتار ہو وہ کثرت سے یا قہار پڑھے تو انشاءاللہ دنیا کی محبت اس کے دل سے جاتی رہے گی اور خدا کی محبت پیدا ہو جائے گی. یا وہاب اے سب کچھ عطا کرنے والے. جو شخص فقر و فاقہ میں گرفتار ہو وہ کثرت سے یا وہاب پڑھا کرے یا لکھ کر اپنے پاس رکھے یا چاشت کی نماز کے آخری سجدے میں 40 مرتبہ یہ اسم پڑھا کرے تو اللہ تعالیٰ فکر و فاقہ سے انشاءاللہ اس کو حیرت انگیز طریق پر نجات دے دیں گے, اور اگر کوئی خاص حاجت درپیش ہو تو گھر یا مسجد کے صحن میں 3 بار سجدہ کر کے ہاتھ اٹھائے اور 100 مرتبہ یہ اسم پڑھے انشاءاللہ حاجت پوری ہو جائے گی. یا اے بہت بڑے روزی دینے والے. جو شخص نماز صبح سے پہلے اپنے مکان کے چاروں کونوں میں 10-10 مرتبہ یا رضا کو پڑھ کر دم کرے گا اللہ تعالیٰ اس پر رزق کے دروازے انشاءاللہ کھول دیں گے. اور دینی کیسٹ حاصل کرنے کے لیے پتہ یاد رکھیے, سرحد اسلامی کیسٹ ہاؤس بالمقابل تانگا سٹینڈ مین روڈ پیر ودائی راولپنڈی.